Main jalan kak. Satu. أشهد أن لا إله إلا الله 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 اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے آمین اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما دے آمین اے اللہ یہ بندی اے اللہ اب تک تیرے حکم سے زندہ تھی اے اللہ تیرے حکم سے مر گئی ہے اے اللہ تیرے پاس آ چکی ہے اے اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے آمین اللہ مغفرت فرما دے آمین اے اللہ جو جانے انجانے میں گناہ ہوئے ہیں تمام مرحومہ کے اللہ گناہوں کو معاف فرما دے اللہ مغفرت فرما اللہ مغفرت فرما اے اللہ اس وبا پر مرنے پر اے اللہ شہادت کر اے اللہ تیرا فیصلہ ہے اے اللہ سے اس کے اے اللہ شہادت کے فیصلے قبول فرما اے اللہ سے مغفرت عطا فرما اللہ مغفرت عطا فرما اے اللہ ہم بھی ایک نئے دن تیرے پاس آنے والے ہیں مولا آنے سے پہلے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہماری جائز تمناؤں کو پورا فرما پہلے ہماری خدمت کو قبول فرما اس دعا کو تیرے فضل سے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفے کے دل میں قبول فرما سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین أشهد أن لا إله إلا الله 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 أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن لا إله إلا الله. गौर सा पुत्र कर लो जुनेद गिटा कर ले डालियो कवर और पाले कवर कवर देना बस